अजीज़ान गिराम वक़ार, हम सुन्नियों की आज ईद की रात है। कुछ जगह अंधेरियां होंगी लेकिन हमारी मस्जिदें रोशन होंगी। कुछ लोगों के पेट में दर्द होगा और हमारे चेहरों में आज खिलखिलाहट होगी। वजह यह है कि जो जिससे इश्क करता है उसकी मेराज भी अपनी मेराज समझता है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज हमारे खुशियों की मेराज है या नहीं? और जिसको अपने नबी से कोई मोहब्बत ना हो उसे उस मेराज से क्या लेना देना। मैं गैरों की बात तो छोड़ें, जो बनाम मुसलमान नजर आते हैं उनसे भी हमें बात समझ में नहीं आती कि वो अभी इसी फलसफे के दाव पेच में मुब्तला हैं कि नबी गए थे कि नहीं गए थे, जिस्म से गए थे कि रूह से गए थे। उन्हें अभी इन तमाम चीजों के फलसफों में ही गुम पाया जा रहा है। लेकिन जिनको अल्लाह ताला ने हिदायत अता की है, जिनकी अक्ल को अल्लाह ने मेराज अता की, वो मेराज के वाक़े को भी समझ जाते हैं। क्यों? एक ही नुक्ते में मैं समझाऊंगा। हर नबी का एक मौजज़ा होता है। मौजज़ा किसको कहते हैं? अरबी में आजिज करने वाली चीज। आजिज करने वाली चीज यानी किसी की समझ को मजबूर कर देने वाली चीज। आप कहते हैं ना कि अनबिलीवेबल, समझ में नहीं आ रहा है, यकीन नहीं होता किसी चीज को देखकर। तो ऐसी मुहय्यरुल उकूल चीज जो समझ से बालातर है उसको मौजज़ा कहते हैं। और हर नबी को एक मौजज़ा दिया गया और तमाम नबियों के मौजज़ों का कमाल मेरे मुस्तफ़ा को दिया गया। तमाम नबियों के मौजज़े जो हैं उन मौजज़ों का कमाल मेरे नबी को दिया गया। अब लोग ये कहते हैं कि सफर मेराज समझ में नहीं आता। अरे मियां, अगर तुम्हारे समझ में आता तो मौजज़ा कैसे होता? मौजज़ा कहते ही उसे हैं जो आम इंसानी जहन में नहीं आए, आम अकल में जो समझ से बालातर हो, वही मौजज़ा है। अगर तुम्हारी भी समझ में आता तो फिर नबी पाक की खुसूसियत क्या रह जाती? मौजज़े की खुसूसियत क्या रह जाती? बात समझ में आ रही है? वो आम इंसान नहीं है, वो अफदलुल बशर नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के नबियों में भी आला हैं। तो उनके काम मौजज़ा हैं। मेरे अजीजों, बस यहां से हम गुफ्तगू शुरू करते हैं। एक बात आपको मैं बता दूं कि मेराज का वाकया समझने के लिए और सुनने के लिए सुन्नी होना जरूरी है। यहीं से शुरुआत है। सुन्नी हो तो सुनो, नहीं हो तो फिर जाओ। जैसी रात है अंधेरी तुम्हारी, वैसी ही तुम्हारे दिल भी अंधेरे। हाँ, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ बरेलवियों की बात है। मेरे अजीजों, जुमला मशाइख, बुजुर्गान दीन, सलफ व खलफ सब ने इस मेराज के वाक़े को लिखा, बल्कि सही अहादीस करीमा में है, बल्कि मस्जिद हराम से लेकर मस्जिद अक्सा तक का सफर तो कुरान में है। अगर किसी ने इसका इनकार कर दिया तो काफिर है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस मेराज के सफर को अल्लाह तबारक व तआला जहां से शुरू फरमा रहा है, मेरे अजीजों, मैंने ये बात इसलिए कही सुन्नी होना जरूरी है। वजह यह है कि सुन्नियों के पास एक अलग चश्मा है जिससे देखते हैं तो इश्क नजर आता है। ये चश्मे की बात नहीं कर रहे हम, ये तो सिर्फ आंख का चश्मा है, लेकिन एक बसीरत का चश्मा होता है, दिल की निगाहों से देखने वाली बात। अगर मैं आपको बताऊं, लाल रंग का चश्मा पहन के जाओगे तो सब चीजें लाल लाल दिखती रहेंगी, और आप नीले रंग का चश्मा पहनो तो चीजें नीली नीली दिखती हैं। जैसा चश्मा पहनते, ये तो गिलास वाले चश्मे की बात है। इसी तरह अगर तुम्हारे जहन और तुम्हारी अक्ल पर इश्क का चश्मा गालिब हो तो हर चीज इश्क में डूबी हुई नजर आती है, और अगर कोड़ हो, बुग़्ज़ हो, अदावत हो, हर चीज काली दिखती रहेगी। तो जिसको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेराज का सफर समझना है, तो मैं आपको बताता हूं, आज के दौर में भी कुछ जमातें हैं जो नबी पाक के मेराज के सफर का, जिस्मानी सफर का इनकार कर देती हैं या उनके मौजज़े को नहीं मानती। वो वही लोग हैं जो अबू जहल का चश्मा पहने हुए हैं, और जो मेराज को समझते हैं और उसकी खुशियां मनाते हैं वो सिद्दीक़ अकबर का चश्मा पहने हुए हैं। वजह क्या है? जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, मेराज वाकया हम बाद में बयान करते हैं। पहले मैं कुछ वो बातें जो दलील के तौर पर हुजूर ने खुद मक्का में बयान की। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ लाए मक्का में, तो वाकई मेराज को बयान कर रहे थे कि कल की रात रब तबारक व तआला ने मुझे जिब्राइल अमीन के जरिए से आसमानों का सफर कराया, जन्नत और दोज़ख देखा, अर्श और कुर्सी, लौह कलम, सारे लामकान से भी आगे। फिर वापस आया तो जो सहाबा मौजूद थे उनको हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये वाकया सुना रहे थे, और सुनने वालों में अबू जहल भी था। ये बात याद रखें, सुनने वाले बहुत लोग होते हैं, हमारे भी सुनने वाले बहुत होते हैं। सब इश्क वाले नहीं होते हैं, कुछ तो कोड़ निकालने वाले भी होते हैं। तो अबू जहल सुन करके गया, आज तो मुझे बड़ा पॉइंट मिल गया है
کہ یہ تو بہت ماوراء العقل بات کر رہے ہیں, کسی کو بھی کہیں گے تو کون مانے گا یہ چیز ایک رات میں. ارے میاں آج کا دور نہیں ہے وہ کہ راکٹ تھی یا پھر کوئی اور بہت تیز رفتار کی کوئی سواری. یہ وہ دور ہے جب گھوڑے اور اونٹوں پر لوگ سفر کیا کرتے تھے. اس دور میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں جب مسجد حرام سے مسجد اقصی بیت المقدس جانے کا سفر ہی 1 مہینے کا تھا, صرف زمینی سفر 1 مہینے کا تھا, پھر اس کے بعد آسمانوں کا سفر وہ اس کی تو مقدار ہی نہیں. اس زمانے میں حضور فرما رہے ہیں کہ ایک رات میں گیا بھی اور آیا بھی. یہ یقین کرنا آسان نہیں تھا. ابو جہل نے یہ پوائنٹ پکڑ لیا اور کہا کہ یہ تو بہت ماوراء العقل بات ہے, اس سے تو میں لوگوں کو اب بھڑکا سکتا ہوں محمد کے خلاف صلی اللہ علیہ وسلم. اور اتفاق ایسا کہ ابو جہل کو اس محفل سے اٹھنے کے بعد سب سے پہلا جو شخص ملا وہ ابو بکر صدیق تھے. وہ محفل رسول میں تھے نہیں, کہیں سے آ رہے تھے. ابو بکر کو پکڑ لیا ابو جہل نے, کہا ابو بکر پتہ ہے مکہ میں ایک بہت بڑا معاملہ ہو گیا ہے, ایک بڑا انسیڈنٹ. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ کیا ہوا ہے؟ ابو جہل نے کہا ایک شخص ہے, نام نہیں کہا اس نے, کہا ایک شخص ہے وہ کہتا ہے رات کو اس نے مسجد حرام سے لے کر مسجد اقصی تک کا سفر کیا, بیت المقدس تک گیا. اتنا ہی کہا. حضور تو بہت لمبا سفر بیان کیے ہیں, لیکن ابو جہل نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اتنا ہی کہا ایک شخص ہے مکہ میں جو دعویٰ کر رہا ہے کہ رات کو وہ مسجد حرم سے مسجد اقصی تک گیا اور پھر واپس بھی آ گیا. تو ابو بکر تم کیا کہتے ہو ایسے شخص کے بارے میں؟ حضرت ابو بکر صدیق نے کہا ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ بات تو صحیح ہے نا, انسانی تقاضا یہی کہتا ہے, عقل یہی کہتی ہے ایسا کیسے ہو سکتا ہے. حضرت ابو بکر صدیق نے بھی کہا ایسا کیسے ہو سکتا ہے. ابو جہل کو مل گیا پوائنٹ کہ ابو بکر تو بہت محمد محمد کرتے رہتا ہے, آج میں اس کو ان سے دور کر ہی لوں گا. اور ٹھٹا مار کر کے ہنسنے لگا کہ ابو بکر صدیق کو. تو حضرت ابو بکر صدیق نے دیکھا کہ اتنی خوشیاں کیوں منا رہا ہے, پوچھا کون ہے, کس نے کہا؟ تو ابو جہل نے کہا ارے تمہارے قریبی ساتھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی یہ کہا ہے. تو جانتے ہو حضرت ابو بکر صدیق نے کہا ارے کمبخت, پہلے کیوں نہیں بتایا؟ تو نے تو کہا کہ وہ مسجد حرم سے مسجد اقصی تک جا کر کے ایک رات میں آئے, قسم رب ذوالجلال کی اگر وہ اس سے آگے آسمانوں کی بھی بات کریں تو بھی میں تسلیم کروں گا. اگر انہوں نے کہا ہے تو بالکل سچ کہا ہے, اس میں کوئی جھوٹ نہیں ہو سکتا. حضرت ابو بکر صدیق نے پورا واقعہ معراج میرے مصطفیٰ سے سنا نہیں, اس سے پہلے ہی کہا اگر انہوں نے یہاں تک کا ہی سفر کہا ہے مسجد حرم سے مسجد اقصی تک کا, اس میں کون سی بڑی بات؟ اگر وہ کہہ دیں کہ آسمانوں کا بھی سفر کیا ہے تب بھی میں تسلیم کروں گا. یہ ایمان ہے. اور حقیقت میں ہوا بھی ہے کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے سے تصدیق کر کے آئے, اور جب محفل رسول میں آئے تو ان کے آنے سے پہلے جبرائیل امین آئے اور کہا اللہ تعالیٰ آپ کے ابو بکر کو صدیق کہتا ہے کہ تصدیق کرنے والے ہیں, ایمان ہو تو ایسا ہو. میرے عزیزو, انہوں نے یہ پوچھا نہیں کہ یا رسول اللہ کیسے ہو سکتا ہے, ایسے کیسے ہو سکتا ہے, ویسے کیسے, کسی دلیل کے بغیر. میرے مصطفیٰ نے فرمایا تو بالکل حق فرمایا. یہ ایمان کا اعلیٰ درجہ ہے جو صدیق کے مقام پر پہنچاتا ہے. عزیزان گرامی وقار, آج بھی لوگ چون چرا میں 1400 سال گزار چکے ہیں, مگر صدیق کا ایمان ملنا آسان نہیں ہے. اسی لیے میں نے شروع میں کہا معراج کا سفر دیکھنے کے لیے ابو جہل کا چشمہ نہیں, صدیق اکبر کا چشمہ ہونا چاہیے. ان نظروں سے دیکھو تو ہر مرحلہ معراج سمجھ میں آ جائے گا. پہلا سفر, 3 سفر ہیں میرے آقا کے, ایک تو مسجد حرام سے مسجد اقصی تک, یہ زمینوں کا سفر ہے. دوسرا سفر ہے مسجد اقصی سے لے کر آسمانوں کا سفر, یہ آسمانی سفر ہے. تیسرا سفر ہے جہاں آسمان بھی ختم زمین بھی ختم, وہ لامکاں کا سفر ہے, جگہ کا نام ہی نہیں ہے, پورا پچھم اتر دکن کچھ نہیں وہاں پر. یہ سمتیں کہاں پر ہوتی ہیں؟ ایسٹ ویسٹ ساؤتھ نارتھ کہاں ہے؟ یہاں سورج طلوع ہوتا ہے وہاں پر یہ جہتیں ہیں, ڈائریکشن ہے. ادھر پورب ہے, ادھر پچھم ہے, ادھر پورب ہے, ادھر اتر ہے, ادھر دکن ہے. یہ ساری چیزیں کہاں ہوتی ہیں؟ جہاں سورج طلوع ہوتا ہے. میرے آقا وہاں چلے گئے جہاں سورج بھی نہیں, چاند کی بھی رسائی نہیں, جہاں پر ڈائریکشن ہی نہیں. تو اسی لیے اس کو کیا کہا گیا؟ لامکان, یعنی جس جگہ کا نام ہی نہیں. جگہ وہ ہوتی ہے جس کا کچھ نام ہو. اور یہ تیسرا سفر ہے. میں کہتا ہوں رسول مختار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے تینوں سفر سمجھ میں آ جائیں گے, لیکن سب سے پہلی شرط ہے آپ کے اندر حب مصطفیٰ ہو, عشق رسول ہو. ہاں, اسی لیے بخاری شریف میں بھی واقعات بخاری موجود ہیں, لیکن پتہ نہیں وہ لوگ پڑھ کر کے ابھی تک کیوں ان پڑھ ہیں, پڑھ کر کے بھی ان پڑھ ہیں جو بخاری بھی پڑھتے ہیں. اسی لیے مشہور ہے, یہ کہا گیا ہے بے عشق مصطفیٰ جو پڑھتے ہیں بخاری, آتا ہے بخار ان کو آتی نہیں بخاری. بے عشق مصطفیٰ جو پڑھتے ہیں بخاری, بغیر حب مصطفیٰ کے بخاری بھی پڑھ لو تو بخار تو آ سکتا ہے, بخاری نہیں آئے گی.